الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلا نولينك قبلة ترضاها صدق الله مولانا العظيم. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. کوئی بھی لفظ فراموش نہ رہے محبت کے ساتھ ہی ایسے السلام پیش کریں. السلام والسلام. ایک مرتبہ بلند آواز میں پڑھیں اس ایمان کے ساتھ کہ ہم یہاں سے پڑھیں وہ مدینے سے ان کی اعلیٰ سماعت پہلا کے ساتھ محبت سے پڑھیں السلام والسلام. سمیع محترم اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے اور اس کا لاکھ لاکھ احسان ہے کہ آج اس نے ہمیں اپنے محبوب کی محفل میں شریک ہونے کا شرف عطا فرمایا. آج اس مسجد میں ہم خوبصورت میلاد میں حاضر ہیں اور اس خوبصورت نورانی وجدانی محفل کو سجانے کرنے قاضی طارق صاحب اور قاضی ساجد صاحب اور جملہ ان کی فیملی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور حافظ غلام مسعود صاحب اور جملہ علماء کرام اور سمیع محترم اللہ تعالیٰ سے دعا گر ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری قبول فرمائے. ایک مرتبہ محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ. سمیع محترم اللہ تعالیٰ نے پوری بنی نوع انسانیت نے یہ کرم کیا ہے کہ اس نے کائنات بھٹک چکی تھی, ہر طرف اندھیرا تھا, حضور آئے ہر طرف سویرا ہو. یہ حضور کا فیض ہے, یہ میرے آقا کا میلاد کی برکت ہے. ہم جو چلتے ہیں, اٹھتے ہیں, بیٹھتے ہیں, جیتے ہیں, یہ سارے کرم صدقہ مصطفیٰ کیے گئے ہیں اور وہ ذات ہے کہ سبھی کعبے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں, لیکن حضور کی ہستی وہ ہستی ہے جو کعبے کا بھی کعبہ ہے, جو کعبے کا بھی کعبہ ہے, جو آیا ہے انسان آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. فرمایا گیا کہ نہ ہم دیکھ رہے ہیں تکلبا وجہک فی السماء. خدا یہ فرما رہا ہے کہ اے محبوب آپ کا چہرہ آسمان کی طرف بار بار اٹھ رہا ہے, آپ کا چہرہ بار بار آسمان کی طرف اٹھ رہا ہے اور اس روح پرور منظر کا خود نظارہ فرما رہی ہے. نماز میں بار بار چہرے کا اٹھنا, حافظ صاحب ہم میں سے کوئی چہرہ ادھر اٹھائے یا ادھر اٹھائے تو یہ نقص ہے, یہ نقص ہے, لیکن یہ بارگاہ سرور کرنے کی بارگاہ ہے, یہ بارگاہ میرے مصطفیٰ کی بارگاہ ہے. کیونکہ کلام جس کے بارے میں کیا جا رہا ہے وہ ہستی بڑی ہے, وہ بڑی اعلیٰ ہستی ہے. آج انہیں کے میلاد میں ہم موجود ہیں, آج انہیں کا ہم میلاد منا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے محبوب آپ کا چہرہ بار بار
نماز میں ادھر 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 دیکھے تو یہ لکس کی بات ہے، یہ لکس کی بات ہے۔ لیکن جب محبوب کی باری آئی طریقہ بدل دیا گیا، جب سرکار کی باری آئی دور بدل دیا گیا۔ فرمایا اے محبوب آپ حضور نے اپنا رخ پھیرا، جتنے سے آبا تھے انہوں نے بھی حضور کا رخ پھیرتے دیکھا، سب نے اپنا منہ پھیر دیا، سب نے اپنا منہ پھیر دیا۔ اور تفاسیر میں آتا ہے اس طرح پھرے کہ جہاں عورتیں تھے وہاں مرد آ گئے، اور جہاں مرد تھے وہاں عورتیں آ گئے۔ اور پھر صحابی میرے آقا کے گزر رہے ہیں، انہوں نے دیکھا کہ کچھ لوگ نماز ادا کر رہے ہیں، نماز ادا کرتے کرتے ان صحابی نے صدا لگائی کہ لوگوں آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ آج آقا نے اپنا روح دے دیا ہے۔ جیسے ہی وہ دوران نماز تھے نماز کر رہے تھے، جیسے ہی صحابی نے ندا لگائی کہ اللہ کے رسول کی قسم میں نے خود آقا کو دیکھا ہے، آقا نے قبلے سے منہ موڑا ہے اور کیا کیا میرے آقا کی رضا کے مطابق بنا دیا گیا ہے۔ جیسے سے یہ بات کہی
خزان ازل سے تیرے عشق کا ترانہ بنی اور نماز دید نماز تیری نماز بولیے نماز نماز محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ میرے آقا کی آمد ہو رہی ہے میلاد ہو رہا میلاد ہو رہا جناب بیٹے کو جلا یہ نہیں کہا میرے گھر میں بیٹا ہوا ہے کیونکہ عقیدہ بتانا تھا یہ بھی تو کہہ سکتی تھی میرے گھر میں بیٹا پیدا ہوا ہے میں نے بیٹے کو جلا ہے نہیں یہ کہا راجا چندی دور میرے بدن سے نور نکلا ہے ماں سے بڑا یہ کوئی جاننے والا نہیں ہے نور ازلی چمن غائب ہنیرا ہو گیا نور ازلی چمن نور ازلی جناب عبداللہ فرماتے ہیں کہ میں کعبے میں موجود تھا اور فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ کعبہ آمنہ کے در کی طرف جھک جھک کے سجدے کر رہا ہے
کیا کہا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ کعبہ امن کے گھر کی چوکھٹ کی طرف جھک رہا ہے, جھک رہا ہے. کیوں؟ فلا نولیت قبلۃ ترضاھا. اسی لیے جو آیا ہے مدرسہ میں نے تلاوت کی سمے فلا نولیت یا کا فا تاکید کی لام پھر تاکید کا پھر نون شکیلا لگایا, تاکیدیں بھر کے اعلان کیا کہ ایسے نہیں تھا پھرتا کعبہ کو, ایسے نہیں پھیرتا تھا پھر جو پھیرنا تو ماما یہ قبلہ ہے, یہ قبلہ ہے, پھیرنا کوئی معمولی بات ہے نہیں ہے. معمولی بات تو نہیں ہے, جس کی مرضی ہے اس کی مرضی ٹالنا بھی نہیں ہے, مصطفیٰ کی مرضی ہے. فرمایا قبلہ وہی بیت المقدس ہے اور سارے اسی طرف رخ کر کے نمازیں پڑھتے ہیں, سجدے کرتے ہیں, قیام کرتے ہیں, رکوع کرتے ہیں, قعود کرتے ہیں, مسجدیں ہیں, محراب ہیں, زمینیں جھکتی ہیں, لیکن مصطفیٰ کی مرضی ہے. میرا مصطفیٰ یہ چاہتا ہے کعبے کو پھیر لیا جائے, قبلے کو پھیر لیا جائے. یا اللہ یہودی تانے دیتے ہیں جو مسلمان نہیں ہیں, تیرے مصطفیٰ کے غلاموں کو تانے دیتے ہیں, تیرے مصطفیٰ سے پیار کرنے والوں کو تالا دیتے ہیں, مصطفیٰ کا ادب کرنے والوں کو تالا دیتے ہیں, مصطفیٰ کی چوچھ کو چومنے والوں کو تالا دیتے ہیں. اے خدا میں یہ چاہتا ہوں کہ قبلہ بدل جائے. کعبہ بھی جھک رہا ہے, کیوں؟ اسے پتا ہے قبلۃ ترضاھا کہ یہ وہ محبوب ہے جدھر مکھ کرے ادھر خدا کعبہ پھیر دیتا ہے. اور پھر اس وسیع کا میلاد کیوں نہ منائے؟ بخاری کو اٹھا کر دیکھیں, مولانا صاحب آ کر کوئی کافر نماز پڑھے تو قبول ہوتی ہے نہیں ہوتی؟ داڑھی رکھنے سے کیا ثواب ملتا ہے؟ نہیں ملتا. قرآن پڑھے تو ثواب ملتا ہے؟ بولیے ثواب ملتا ہے؟ نہیں ملتا. ثواب کی شرط یہ ہے ایمان ہو پھر عمل ہو, ایمان ہو پھر عمل ہو, عمل ہو ایمان نہ ہو, عمل ہو ایمان نہ ہو تو عمل کرتے رہو, فائدہ کچھ بھی نہیں ہے, فائدہ کچھ بھی نہیں ہے. ایمان کیا ہے؟ ایمان کیا ہے؟ کیا فقط قرآن کی تلاوت کرنا ایمان ہے؟ اگر فقط یہ ایمان ہوتا تو غیر مسلم قرآن پڑھے تو ثواب کیوں نہیں ملتا؟ پتا چلا یہ راہ ہے منزل نہیں, یہ راہ ہے منزل نہیں. کوئی نماز پڑھے ایمان نہ ہو ایمان ہو, کافر نماز پڑھے تو ثواب ملتا ہے نہیں ملتا؟ پتا چلا یہ راہ ہے منزل نہیں. شرف داری کرے ایمان نہ ہو تو شرف داری قبول ہوتی ہے نہیں؟ کیوں؟ ایمان تو پوچھا یا ایمان ہے کیا؟ ایمان کیا ہے؟ کیا غیر شکل کا نام ہے؟ کیا جھوٹے کا نام ہے؟ کیا مسجدوں میں رات کا نام ہے؟ کیا فقط قرآن کی تلاوت کرنے کا نام ہے؟ ایمان محبت مصطفیٰ کا نام ہے, ایمان محبت مصطفیٰ کا نام ہے. اور یہ محبت نہ ہو, یہ محبت نہ ہو
तो मंजिल नहीं मिलेगी, मंजिल नहीं मिलेगी, उदार कहीं से भी नहीं मिलता, मिलता है तो मदीने वाले से मिलता है, मदीने वाले से मिलता है। जो मोहब्बत करता हो वो हुजूर की नकल न करता हो तो फिर मोहब्बत में कामिल नहीं है। हुजूर ने कुरान की तिलावत की है, हम भी करते हैं, हमारे आका ने की है। मेरे आका नमाज पढ़ते थे, सारे सहेले ईमान नमाज पढ़ते हैं, ईमान तो मेरे हुजूर की अदाई है, मेरे आका की सुन्नत है, मेरे आका पढ़ते थे। अब समीने मोहतरम से आबा भी नमाज पढ़ते थे, और नमाज क्या है, कद नरा तकल्लुमा वजहिका फिस समा, मैं इसी के सिमन में शराब करना चाहता हूं। हदीस को सामने रखा, मेरे आका बीमार है, मजबूर विशाल मेरे आका के आखिरी अय्याम है, और सियाबा नमाज पढ़ रहे हैं, सैयदना सदीकी अकबर की इमामत करवा रहे हैं, और जब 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 आई ना आवाज तो सियाबा कहते हैं हुजूर का चेहरा ऐसे लगता था जैसे कुरान की वरक, नमाज पढ़ रहे थे या हुजूर की ज़ियारत कर रहे थे। अब उन्हें क्या पता कि चेहरा किस तरह था जैसे कुरान के वरक थे, जैसे कुरान के वरक थे, क्योंकि जब जब नमाज का हुक्म नहीं हुआ था सहाबा की एक एक इबादत हुजूर की ज़ियारत करते थे, हुजूर पे दुरूद पढ़ा करते थे। इसीलिए हम ये कहते हैं ऐसा आएगा कि इस कायनात में खुदा का जिक्र भी खत्म हो जाएगा, खुदा का जिक्र भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि हर जिक्र को एक ज़ाकिर चाहिए, जिक्र के लिए ज़ाकिर चाहिए। हम हैं कि जिक्र खुदा हो रहा है ना, हम तो कैसे होगा। अलावा सब जिक्र के लिए ज़ाकिर चाहिए। जब कयामत होगी तो इंसान ये जिया जो खत्म हो ज़ाकिर खत्म हो जाएंगे तो जिक्र खुदा भी, कोई ज़ाकिर नहीं रहेगा तो जिक्र कैसे होगा। या अल्लाह का ऐसा जिक्र भी है जो खत्म ना होता हो, कोई ऐसा नाम भी है जो मिट सकता हो, कोई ऐसा नाम भी है जिसे पस्ती ना आती हो, कोई ऐसा नाम भी है जो कायनात से खत्म ना होता हो। अल्लाह ने फरमाया हां एक नाम ऐसा है जो जब कायनात खत्म हो जाएगी, इंसानियत खत्म हो जाएगी, बंदे खत्म हो जाएंगे, चीज खत्म हो जाएंगे, तब भी एक फिक्र ऐसा है फानी है, ये फानी है,
جو فانی ہے جو فنا ہو جائے گا تو ذکر کیسے کرے گا؟ یا اللہ ذکر مصطفیٰ کیوں نہیں ختم ہوگا؟ اور میں اس کا ذاکر میں خود ہوں، اس کا ذاکر میں خود ہوں، کسی کی ضرورت نہیں ہے ذکر مصطفیٰ ختم کرے۔ یا اللہ اس کی وجہ کیا ہے؟ پر میں یہ ذکر نہیں مل سکتا، وجہ پر میں اس کا ذاکر میں ہوں اور اسے بلند کرنے والا نہیں ہے، اسے بلند کرنے والا میں خود ہوں، کسی کی کیا ضرورت ہے میرے محبوب کا ذکر ختم کرے؟ کسی کی کیا ہمت ہے میرے محبوب کا ذکر ختم کرے؟ کسی کی کیا طاقت ہے میرے محبوب کا ذکر ختم کرے؟ یا اللہ لوگ تو روکتے ہیں، فرمایا جو روکتا ہے خود جہنم میں جائے گا، ذکر مصطفیٰ کو فرق نہیں پڑتا۔ ورفع نعلیٰ کا ذکر اس کو میں نے بلند کیا ہے، کسی کی ضرورت نہیں ہے جسے میں بلند کروں۔ جسے میں بلند کروں، جس کا ذکر میں کروں، یاد رکھ کیا کرتی کوئی ذکر کرتا ہے؟ میں ہاں میں بھی کرتا ہوں۔ یاد رکھ کیا مجمع لگا کے کرتا ہے؟ میں مجمع لگا کے کرتا ہوں۔ ہم بھی تو مجمع لگا کے کر رہے ہیں، بتلا سبحان اللہ، مجمع لگا ہوا ہے نا، یہ مجمع لگا ہے، خطاب کر رہا ہوں، آپ سامنے ہیں، تو یہ مجمع لگا کے ذکر ہو رہا ہے۔ لوگ کہتے ہیں اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل کیا ہے؟ سب سے بڑی سنت سنت خدا ہے، سب سے بڑی سنت سنت خدا ہے۔ تو اگر یہ خدا کی سنت ہو تو پھر کیا کرو گے؟ محبت اللہ سبحان اللہ، اگر خدا کی سنت ثابت ہو جائے تو پھر کیا کرو گے؟ خدا بھی کیا مجمع لگاتا ہے؟ فرمایا ہاں میں بھی لگاتا ہوں۔ فرمایا میں ایسے مجمع لگاتا ہوں فرشتے ہوتے ہیں اور میں ہوتا ہوں، فرشتے ہوتے ہیں اور میں ہوتا ہوں، اور میں بھی اپنے نبی پہ درود و سلام پڑھتا ہوں، میرے فرشتے بھی میرے نبی پہ درود و سلام پڑھتے ہیں۔ اسی لیے ہمارا عقیدہ یہ ہے اور ہماری دعا بھی یہی ہے کہ جیتے جی لب مصطفیٰ مصطفیٰ کرتے رہے، مرتے بھی لب مصطفیٰ مصطفیٰ کرتے رہے۔ ہم یہ کہتے ہیں اور بسر ہمیں پر یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہماری آرزو ہے میں سو مروں تو یہ ذکر کرتا، جب مروں تو یہ ذکر کروں، اور جب قبر میں آنکھ کھلے تو پھر، جب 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 فرشتے سوال کریں باپ انت تقول کیا کہا کرتا کہ ہاتھ رجل اس ہستی کے بارے میں، اس ہستی کے بارے میں جو ورد و بھاگ کھڑے والی ہے، اس کے بارے میں کیا عقیدہ تھا؟ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ سوئیں یعنی مرے تو مصطفیٰ مصطفیٰ، اور جب قبر میں آنکھیں کھلے نا تو پھر جیسے ہی حضور کو دیکھتے کھڑے ہو جائیں اور کہیں میں سو رہا ہے
اور خدا کسی کو رونق اور کیف منظر کا خود دینا ہوتا ہے۔ فتح مکہ ہوا جیسا کہ علامہ صاحب فرما رہے ہیں، میرے آقا کعبے کے چھت میں حضرت بلال آنے میں چلے گئے، میرے آقا نے گھر میں بلال آزان دے، آقا پہلے تو آزان کعبے کی طرف رکھ کر کے دیا کرتا تھا، آج کدھر رکھ کر رکھ اذان شروع کر دے، میری طرف رک کر اذان شروع کر دے، تمہیں نہیں پتا کہ میری ولادت ہوئی تھی تو کعبہ سب سے پہلے جھوما تھا، پہلے کعبے نے رقص کیا تھا، جھکا تھا، سلامی دی تھی، حضرت بلال نے کہا حضور کعبے کی چھت میں کھڑا ہوا، کعبہ تو نیچے رہ گیا، رخ کدھر کروں؟ میرے آقا نے فرمایا سن، جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھ رہا ہے، جو سامنے ہے مدینہ تو دیکھ رہا ہے، اور محبوب فلا نولینک قبلۃ ترضاها، جدھر میرے محبوب کی مرضی ہو، اے محبوب تیرا چہرہ اٹھ رہا ہے، اور ویسے یہ نقشی بات ہے کہ تو کرے تو یہ ادا ہے، ویسے یہ نقش ہے لیکن تو کرے تو یہ تیری ادا ہے، اور تیری ادا ہو اور ذکر قرآن میں نہ ہو، اے محبوب میرا محبوب ہے تو چہرہ اٹھا رہا ہے میں دیکھ رہا ہوں، فلا نولینک قبلۃ ترضاها، فرمایا کہ ان قریب ضرور دل ضرور دو تاکیدیں لگائی، فرمایا کہ آپ کا چہرہ اٹھے اور اٹھے اس لیے کعبہ پھرے تو یہ ہو سکتا ہے رخ مصطفیٰ اٹھے، سوال یہ ہو گو گنا پھیرے تو محبوب ضرور دل ضرور جدھر آپ کی مرضی ہوگی کعبہ ادھر پھیر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ اس خوبصورت محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور سب دوستوں میں بڑے محبت سے آپ یہاں شریک ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کی اس محبت کو اس جذبے کو سلامت رکھے اور ہم سب کی اللہ خیر فرمائے، اور اللہ حضور کے عشق میں جینے کے بھی توفیق عطا فرمائے اور انہیں کے عشق میں مرنے کی توفیق عطا فرمائے۔